बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? दुआ है आजकल के इन नाजुक हालातों में अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमन में रखे। आप सब सोचते होंगे आज मैंने ये कौन सी वीडियो अपलोड कर दी। ये मेरे लॉकडाउन के बाद पहली बार रसूलुल्लाह के शहर मदीने मुनव्वरा की ज़ियारत का सफ़र है। अभी हम लोग घर से तकरीबन दोपहर के 1:30 बजे को निकले हैं। जैसे ही बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस ख़त्म हुई तो हम लोग सफ़र पर निकले। दोपहर का टाइम था तो गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा थी। आज काफ़ी दिनों के बाद रियाद से बाहर जा रही हूँ, वो भी मदीने। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश थी क्योंकि मुझे लॉन्ग ड्राइव आउट ऑफ सिटी घूमना बहुत अच्छा लगता है। सॉरी, मैं आपको अपनी पैकिंग और रास्ते के लिए जो प्रिपरेशन की थी उसकी वीडियो बनाना भूल गई। एक्चुअली ऑल ऑफ अ सडन प्लान बना था तो एक हाथ में कैमरा और एक हाथ से जल्दी जल्दी काम करना पॉसिबल नहीं था। मैं आपको आगे दिखाती जाऊंगी कि मैंने सफ़र के लिए क्या क्या प्रिपरेशन की थी। ये मेरी सीट के पीछे मेरी बेटी और बेटा बैठे हुए हैं। तकरीबन 3:30 बजे थे। हम लोगों ने हाईवे पर कार पार्क की और कार में ही बैठकर खाना खाए। ये मैंने मटन बिरयानी और सैलड बना लिया था। लंच के लिए मैं जब भी सफ़र पे जाती हूँ तो उस दिन का खाना घर से ही बना लेती हूँ, लेकिन अब तो कोविड की वजह से एहतियात करना लाजमी था। ये खाना खाने के बाद जब मैं कार से बाहर उतरी तो मैंने कैप्चर किया, दूर मजरा नज़र आ रहा है, यानी कि फार्म हाउस है और जहाँ तक नज़र जाती है सब डेजर्ट ही है। ये स्नैक टाइम के लिए मैंने मटन समोसे बना लिए थे केचप के साथ, जो सफ़र में खाते टाइम बहुत ही अच्छे लग रहे थे। और ये जिंजर मिंट वाली ब्लैक टी है, रास्ते में पीने के लिए बनाई थी। मगरिब का टाइम हो रहा था और ये सनसेट सीन है। ये हम महत्ते यानी कि पेट्रोल पंप पे आए हैं पेट्रोल रिफ़िल कराने के लिए। अब हम रियाद से तकरीबन 350 किलोमीटर की दूरी पर थे। ये यहाँ के रोड्स हैं जो कि पहाड़ों के बीच से बनाए गए हैं और रोडवेज यहाँ के इतने स्मूथ हैं कि कितना भी लंबा सफ़र हो ईज़िली ड्राइव कर सकते हैं। ये इशां का वक्त था और हम लोग नेक्स्ट पेट्रोल स्टेशन पर रुके। ये आप सोच रहे होंगे मैं वॉशरूम की साइड्स क्यों दिखा रही हूँ। ये इसलिए मैं दिखा रही हूँ क्योंकि यहाँ पर हर जगह इतना हाइजीनिक करने की वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह हालात बहुत हद तक कंट्रोल में हैं। और ये हर जगह पेट्रोल स्टेशन पर नमाज अदा करने के लिए रूम्स या हॉल्स होते हैं जो कि क्लीन और हाइजीनिक होती हैं। हर जगह पर निशान बने हुए हैं कि इतनी दूरी पर खड़े होके सलाह अदा की जाए। ये सब कुछ रूल्स और सोशल डिस्टेंस फॉलो करने की वजह से उम्रा और मदीने के लिए सब सेफ्टी से जा रहे हैं। ये हम लोग मदीने के चेक पॉइंट पर आ गए हैं। रात के तकरीबन 11:30 बज रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह चेक पॉइंट देखें, कलमा लिखा हुआ है और इसका व्यू कितना अच्छा नज़र आ रहा है। ये हम लोग मदीना सिटी के अंदर एंटर हो चुके हैं। पहले भी हम इस वक्त मदीना आते तो सब रोड्स फुल रहते, सब शॉप्स खुली रहती और आज कोविड की वजह से हर जगह खामोशी सी है। यहाँ पर भी काफ़ी होटल्स बंद हो गए हैं, कई शॉप्स बंद हो गए हैं। सब कुछ बदला बदला सा दिख रहा था, जिसे देखकर दिल बहुत अफसोस हुआ और मैं हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह
دنیا کے حالات پہلے سے کافی اچھے کر دے۔ یہاں پر بھی کئی لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بزنس چلانے والے اس پردیس میں جائیں تو کہاں، اور مدد مانگیں تو بھی کسے، سوائے اللہ کے کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکتا، کیونکہ آج دنیا کے حالات ہی کچھ ایسے ہیں۔ یہ جو آپ آگے گرین کلر کے بورڈ پر لائٹس میں المدینہ لکھا ہوا دکھ رہا ہے، اس کے پیچھے جو گنبد دکھائی دے رہا ہے وہ مسجد بلال ہے۔ یہ ہم لوگ ہوٹلز کے پاس آئیں تاکہ کوئی روم لے لیں رات کو رہنے کے لیے، لیکن وہاں ہوٹل میں جا کر جب دیکھا تو وہی پرانے بیڈز لگے ہوئے تھے جو ہمیں انسیف لگے۔ سو میرے ہسبینڈ نے کہا بچوں کو لے کر یہ بیڈز پر سونا انسیف ہے، ایک رات کی ہی تو بات ہے، سو ہم لوگ کار میں ہی سو کے گزار لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہم لوگ کھانے کی ہوٹل کے پاس آئے تاکہ کچھ کھانے کے لیے لے لیں، لیکن وہاں پر کوئی بھی ہوٹل اوپن نہیں تھی۔ وہ تو اچھا ہوا میں گھر سے ہی روٹی اور سبزی بنا کر لائی تھی، ورنہ ہمیں سنیکس ہی کھا کر سونا ہوتا۔ یہ کار کے اندر ہم لوگ سبزی اور روٹی جو میں گھر سے بنا کر لائی تھی وہی کھا رہے ہیں۔ یہ دوسرے دن کا ویو تھا جب میں فجر نماز کے لیے گئی تھی۔ نماز کو دیر ہو رہی تھی، سو اس لیے میں ویڈیو پکڑ نہیں پائی۔ فجر نماز کے ٹائم بچے سو رہے تھے تو ہم لوگ ان کو کار میں ہی چھوڑ کے آ گئے، تو بچے اٹھ کے کہنے لگے کہ ہم لوگوں کو مسجد نبوی جانا ہے، سو ان کو لے کر مسجد نبوی جا رہے تھے۔ بچوں نے قضا نماز ادا کی۔ روزے مبارک کی زیارت کو فی الحال ابھی جانا بند ہے، انشاءاللہ حالات کنٹرول میں آنے کے بعد میں شاید اوپن ہو جائے۔ ابھی ناشتے کا وقت ہو رہا تھا، اس لیے ہم لوگ کوئی اچھی سی ہائیجینک ہوٹل میں گئے ناشتہ کرنے کے لیے۔ صبح کے تقریباً 10:30 بجے تھے۔ میرے ہسبینڈ نے کہا کہ تھوڑا جلدی ہی جاتے ہیں ورنہ مسجد فل ہو جائے گی۔ جیسے ہی ہم لوگ مسجد کے قریب گئے تو وہاں پر پولیس نے روک لیا اور کہنے لگا کہ مسجد فل ہو گئی ہے، اب آپ لوگ آگے مسجد میں جا نہیں سکتے۔ سو ہم لوگ وہاں سے نکلے، جلدی جلدی مسجد قباء پہنچے۔ یہ مسجد قباء کا ویو ہے۔ حضور پاک جب مدینہ آئے تھے تو پہلے قباء مسجد میں 2 رکعت نماز ادا کی تھی، اور اسی کا اجر ہے کہ جو بھی انسان یہاں پر 2 رکعت نفل نماز ادا کرتا ہے اس کو عمرہ کے برابر کا ثواب ملتا ہے۔ یہاں بھی آ کر مسجد میں ہم لوگوں کو اندر جگہ نہیں ملی تو ہم لوگ یہیں شیڈ میں ہی بیٹھ کر جانی نماز بچھا کر اذان کا انتظار کرنے لگے۔ ظہر کی نماز ادا ہونے کے بعد ہم لوگ باہر نکلے، وہاں پر عجوہ کھجور لیے جو کہ بہت سستے میں ہم لوگوں کو ملے، ورنہ عجوہ کھجور کا ریٹ بہت مہنگا ہوتا، لیکن اس بار ایکسپورٹ زیادہ نہیں تھا، سو ہم لوگوں کو 40 ریال میں 1 kg کھجور ملا، وہ بھی بڑا سائز والا۔ اب ہم لوگ ریاض کے لیے نکلے اور سیدھا البیک کے پاس گئے۔ وہاں پر ہم نے بروسٹڈ اور برگرز وغیرہ لیے اور راستے میں کار میں ہی بیٹھ کر کھاتے ہوئے آنے لگے۔ مدینہ چھوڑتے وقت مجھے بہت افسوس ہو رہا تھا کہ کاش ہم لوگ اور 2 دن یہاں رک پاتے، نہ جانے پھر اللہ پاک ہمارے نصیب میں مدینے اور مکے کی زیارت کب رکھے گا۔ رات میں نیند بھی ٹھیک سے پوری نہیں ہوئی تھی، جس کی وجہ سے تھکان بھی کافی محسوس ہو رہی تھی۔ کار میں بچے پیچھے گیمز کھیلتے ہوئے آ رہے تھے اور میں اور میرے ہسبینڈ عمرے کو جانے کے بارے میں ڈسکس کرتے ہوئے آ رہے تھے۔ آتے وقت بھی میرے مائنڈ میں صرف مدینے کے بارے میں ہی خیال آ رہا تھا۔ مدینہ جانے سے پہلے دل میں ایک بے چینی سی تھی، طبیعت میں پریشانی سی تھی، لیکن وہاں جا کر آنے کے بعد دل اور دماغ کو بہت سکون ملا اور بہت ساری پریشانیوں کا حل بھی نکلا۔ فل سپیڈ میں آنے کی وجہ سے رات کے تقریباً 10:30 بجے ہم لوگ ریاض پہنچ گئے۔ یہ چھوٹا سا اور پیارا سا مدینے کا ولاگ کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔